بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ناظرین، آپ کا ویلکم ہے ہمارے چینل پر۔ تو ناظرین، آج میں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو ناظرین، آج ہم بات کرنے والے ہیں خوابوں کی تعبیر کے بارے میں۔ تو ناظرین، آپ نے جو خواب دیکھے ہیں ان کی میں تعبیر پیش کروں گا۔ تو ناظرین، خواب کی تعبیر پیش کرنے سے پہلے میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آپ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، کیونکہ ناظرین، میں خوابوں کی تعبیروں کے حوالے سے ویڈیوز بناتا رہتا ہوں تاکہ آپ اپنے دیگر آنے والے خواب کی تعبیر جان سکے۔ تو ناظرین، اب ہم چلتے ہیں آپ کے خواب کی طرف۔ تو ناظرین، اگر آپ نے خواب میں انگور دیکھے ہیں تو ناظرین، اس خواب کی یہ تعبیر ہوگی کہ لڑکی کی پیدائش ہو اور دولت و مسرت کی نوید ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی اس خواب کی مکمل تعبیر۔ تو ناظرین، اب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔